बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। क्रिकेटर पीके पर मैं हूं न्याज बालम। जनाब, पाकिस्तान में इन दिनों क्रिकेट का मेला लगा हुआ है। ट्राई नेशन सीरीज शुरू हो गई है, जिसका इफ्तिताई मैच गुज़िश्ता शब पाकिस्तान और जिम्बाब्वे की टीमों के माबैन खेला गया, जिसमें पाकिस्तान की टीम ने 5 विकेटों से कामयाबी हासिल की। मैच गले पड़ गया था पाकिस्तान के, जब 72 पे उनका कोई आउट नहीं था। जब 72 पे पहली विकेट गिरी, फिर उसके बाद में पाकिस्तानी बॉलिंग, खासतौर पे स्पिनर्स जो हैं, वो हावी हो गए मुखालिफ बैट्समैनों पे, और फिर वो इस घर को आग लग गई, या वो जो कहते हैं कि घर का भेदी लंका ढाए। तो हमारे सोलमेट, इसी धरती के बेटे सिकंदर रजा, कि जो कप्तान हैं जिम्बाब्वे की टीम के, T20 टीम के, उन्होंने आके फिर जरा हाथ दिखाए और 34 रन जो उन्होंने खेले, उससे कोई स्कोर 147 तक पहुंच गया। वरना पाकिस्तानी स्पिनर्स समझ ही नहीं आ रहे थे जो जिम्बाब्वे के बैटर्स थे उनको, ओपनर्स के अलावा। उनके अलावा फिर बाकी बैट्समैन जो आए, तो सिर्फ उनको समझा, कुछ जो समझा तो मेरे शिकवे को रिजवां समझा, मुझको जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। तो जो हमारी ही जन्नत का करदा क्रिकेटर है सिकंदर रजा, फिर उसने जो है वो आके अपनी बैटिंग के जौहर दिखाए, और अपनी टीम के लिए वो वहाँ का नेशनल है, 147 का टारगेट उसने किया। और फिर पाकिस्तान के बैट्समैन भी जल्दी जल्दी आउट हो रहे थे। लेकिन जो बात मुझे आज इस व्लॉग में करनी है, वो बात वही है कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की अजमत के निशान, शहनशाह मुअज्जम क्रिकेट के बैटिंग के जनाब बाबर आजम जो हैं, मेरा ख्याल है कि उनको लेकिन नहीं, फिर बात वही है कि जो गली के सग होते हैं, वो उनका जो काम है वो करते रहते हैं, और फ़कीर उनके डर से गली नहीं छोड़ जाया करता। तो बाबर आजम पर जो है वो मुख्तलिफ लोग जो है अपनी अपनी जो उनके अंदर उससे हसद है, अनाद है, उसके खिलाफ बुग़्ज़ है, उससे जलापा है, जलन है, वो उसका इजहार करते रहते हैं। और बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान में मीडिया ने ये समझ लिया है कि बस जो बात बिक रही है उसको बेचते रहो, और उन्होंने एक खामखा का हवा बना लिया है इस चीज़ को, और वो इसके पीछे लगे हुए हैं। न जाने क्यों बाबर आजम की क्रिकेट को ख़त्म करने के दर पे हैं। बिलखुसूस ऐसे ऐसे बालिश्ती क्रिकेटर कि जो सिर्फ सिराज इस्लाम बुखारी की कासालैसी करके, या नुसरत अजीम साहब के जो है वो पाँव दबा के वो क्रिकेट में आ गए, और फिर उनके अंदर कुछ होता, स्पार्क होता तो निकलता ना। कोई एक आध मैच में अगर उन्होंने कोई 6-7 आउट कर लिए, तो वो आज टीवी पे मुबस्सिर बन के बैठे हुए। मैं तो पिछली मरतबा भी सैयद मोहसिन रजा नकवी साहब ने एक मीटिंग कॉल की थी, और उसमें तमाम उन्होंने एक्स क्रिकेटर्स को बुलाया था। जब पाकिस्तान की टीम अमेरिका और वेस्ट इंडीज़ में हार के आई थी T20 वर्ल्ड कप, तो उस वक्त जो है वो उन्होंने बुलाया था, और फिर सर्जरी की बातें हुई थी और मुख्तलिफ लोगों से। तो ये लोग बड़े खुश हो के और बता रहे थे, जनाब हमने ये तजावीज़ दे के आए, मैं इतना बड़ा पलंदा दे के आया हूँ। और सब पलंदे जो है वो क्रिकेट बोर्ड में जो ब्यूरोक्रेटिक ज़हनियत अब विराजमान है वहाँ, वो इन लोगों को करीब फटकने भी नहीं देती। तो इन लोगों के लिए सिर्फ एक ही जगह बचती है, और वो है मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स। और बिलखुसूस कराची में बैठकर बात करना बहुत आसान है। जितने बाबर आजम के दुश्मन हैं, सबको इकट्ठे कर लिया है एक ही चैनल पे। और उसके अलावा भी बाकी चैनल्स पे भी जो कराची बेस्ड मीडिया है, वो सिर्फ बाबर आजम के पीछे अब इस वक्त जो है वो लगा हुआ है। सिकंदर बख्त साहब को बाबर आजम की बैटिंग में फॉल्ट नजर आए, ये बात मैंने भी की है। मैंने भी अपने व्लॉग्स में बात की। देखिए, बाबर आजम ने कोई राशन नहीं लगवा रखा, बाबर आजम का मैं कोई पेड नहीं हूँ, मैं बाबर आजम का कोई मुलाजिम नहीं हूँ, उसका मसाहिब नहीं हूँ। मुझे उससे प्यार इसलिए है, मैं उसकी तारीफ में कसीदे इसलिए पढ़ता हूँ कि वो मेरे वतन की शान है। इस वक्त आलमी क्रिकेट के उफक पर अगर कोई पाकिस्तान का सितारा या पाकिस्तान का चांद टिमटिमा रहा है, रोशन है,
تو وہ بابر اعظم ہے. تو میں کیوں نہ اس کے گن گاؤں, میں کیوں نہ اس کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کروں, میں کیوں نہ اس کے لیے دعائیں مانگوں, بجائے اس کے کہ میں اس کی ذرا ذرا سی چیزوں کو پکڑوں. دیکھیے جب ان کے اپنے کوئی پسندیدہ انر ہوں, چہیتے ان کے, تو پھر یہ اس طرح کی اگر کوئی آؤٹ ہو بھی رہا ہو تو اس کو ڈھکتے ہیں, اس پہ پردے ڈالتے ہیں. نہیں ایسا ہو گیا, ویسا ہو گیا, ان ایون باؤنس ہو گیا, اور وہ آنکھ میں اس کے مکھی چلی گئی تھی, آنکھ میں جو ہے وہ آندھی چل گئی تھی. ارے بھائی کون سی آندھی چل گئی تھی؟ تو جب انہوں نے کسی کو سیو کرنا ہو, اپنے کسی چہیتے کو, اپنے پیارے کو, تو یہ 100 بہانے, اس کے 100 عذر جو ہے وہ تلاش کر لیتے ہیں اور اس کو بیان کرتے ہیں. لیکن چونکہ بابر اعظم سے ایک خدا واسطے کا بیر ہے, تو اب ان کو بیٹھ کے نظر آ رہی ہے, اور خدا ان کو پوچھے گا. یہ جو سکے ہیں, کھوٹے سکے, جو ایک چینل پہ بیٹھ کے اس وقت جو ہے وہ چلائے جا رہے ہیں, ایک چینل پہ چلائے جا رہے ہیں یہ کھوٹے سکے, کہتے جی بابر اعظم اگر اس کو ایک چانس دیا جائے, ایک میچ اور دیا جائے, ورنہ اس کے بعد میں پھر آپ جو ہے نا حسن نواز کو لے آئیے ٹیم میں. یار کیا ہو گیا ہے آپ لوگوں کو؟ آپ چھوٹے چھوٹے دیے ہو, اندھیری رات میں دیا تیرے ہاتھ میں, وہ آپ دیے ہو, چھوٹے چھوٹے سے دیے ہو. آپ ایک روشن سورج کے سامنے کھڑے ہونے کی کوشش کرتے ہو. عقل کرو, کچھ عقل کے ناخن لو, اپنی کوتاہیوں کو چھپانے کے لیے. شاید آپ کو پیسے ہی دی جائے. وہ تنویر صحیح کہہ رہا ہے, ایجنڈا مافیا ہیں آپ لوگ, ایجنڈا کرکٹرز ہیں, ایکس کرکٹرز ایجنڈا کرکٹرز ہیں, ایجنڈا میڈیا ہیں آپ. اور آپ کو صرف ایک بات کہی جو ہے وہ پیسے مل رہے ہیں کہ آپ بس بابر کے خلاف بکتے رہیں. اور بابر جس کو وہ کسی نے کہا ہے کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے, جسے اللہ نے عزت دی. مجھے معین اختر کی مرحوم ان کی بات یاد آ گئی. انہوں نے کہا کہ جس کو اللہ عزت دے, آپ اس سے جل جل کے کڑ کڑ کے کوئلہ ہو جائیے, اس سے نہ اللہ کی شان میں کوئی فرق آئے گا, نہ اس شخص کو جس کو اللہ نے عزت دے رکھی ہے اس کی شان میں کوئی فرق آئے گا. آپ بیٹھے اپنا تماشا کرتے رہیں. چلیے چلتے چلتے میں مشفق الرحیم کی بھی بات کرنا چاہ رہا ہوں. رحیم, مشفق الرحیم جو ہیں وہ بنگلہ دیش کے پہلے کرکٹر بن گئے ہیں. آج وہ ایک تاریخ ساز کرکٹر ہو گئے ہیں بنگلہ دیش کے لیے. آج انہوں نے بنگلہ دیش کی نئی تاریخ رقم کر دی ہے کہ وہ 100 ٹیسٹ میچ کھیلنے والے بنگلہ دیش کے پہلے کرکٹر ہو گئے ہیں. بہت بہت مبارک ہو مشفق الرحیم کو. اور ان کی یعنی انہوں نے اس طرح سے اپنے اس 100th ٹیسٹ میچ کو وہ اس طرح سے سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ آج پہلے دن دوسرا جو ٹیسٹ میچ آئرلینڈ اور بنگلہ دیش کے مابین جاری ہے. پہلے میچ میں بنگلہ دیش نے کامیابی حاصل کی تھی. جو دوسرا میچ شروع ہوا ہے, آج پہلا دن تھا اس کا, تو 99 پر ناٹ آؤٹ ہیں مشفق الرحیم. اور ہم دعا گو ہیں جی کہ ہمارے ایکس بھائی سابق پاکستان پھر ان میں دشمن نے پھوٹ ڈلوائی اور دشمن کی چالوں میں یہ آ گئے اور انہوں نے اسے بنگلہ دیش کر لیا. ورنہ یہ سابقہ پاکستان ہے ہمارا, مشرقی پاکستان. تو بنگالی بھائیوں کے ساتھ ہمارا اٹوٹ رشتہ ہے. تو کرکٹ میں بھی ہم مشفق الرحیم کو, پوری بنگالی ٹیم کو, بنگلہ دیش کی ٹیم کو ہم جو ہے وہ ویلکم کرتے ہیں. ان کے ساتھ جو رشتے ہیں ان کو ہم مزید مستحکم کرنا چاہتے ہیں. تو آج 294 for 5 اسکور پہ پہلے دن کا کھیل ختم ہوا ہے بنگلہ دیش اور آئرلینڈ کے ٹیسٹ میچ کا. اور ان کے ساتھ آج جو مومن الحق نے بیٹنگ کی 63 رنز کی ہے, اور لٹن داس 47 رنز پہ ناٹ آؤٹ ہیں. ان کے ساتھ دونوں تجربہ کار سینئر پلیئرز بنگلہ دیش کے وہ صبح دوبارہ اننگز کا آغاز کریں گے. مشفق الرحیم نے جو آج 99 رنز کیے ہیں ناٹ آؤٹ, اور اس میں 187 گیندیں انہوں نے کھیلی اور صرف 5 چوکے لگائے ہیں. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ کتنی سالڈ قسم کی اور کتنی نپی تلی انہوں نے بیٹنگ کی ہے. بہت ہی سیریس سنجیدہ انہوں نے بیٹنگ کی. 100واں ٹیسٹ وہ کھیل رہے ہیں. ان کی بھی خواہش ہوگی کہ وہ سینچری کریں اور اس ٹیسٹ کو یادگار بنا دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا, اجازت دیجیے. اللہ حافظ. میرے پروڈیوسر کو مجھ سے کافی شکایت ہے کہ بڑے لمبے لمبے آپ بلاگ کرتے ہیں. نیاز بالم, چھوٹے بلاگ کیا کیجیے 6-7 منٹ کے, مگر میری گفتگو طویل ہو جاتی ہے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.